وسلم عليك يا حبيب الله. بھرپور آواز سے درود پاک کا نذرانہ آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار گوہربار میں باواز بلند پڑھی. لبوں پہ جو نعت نبی آ رہی ہے، زبان وصل کا لگا کر سنو کان، قوسین سے تم محمد محمد صدا آ رہی ہے، محمد محمد صدا آ رہی ہے. وہ دانائے سبل ختم رسل مولا، مولا کل جس نے مولا مولا کل مولا مولا کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، وہی اول وہی اول وہی آخر وہی وہی یاسین وہی طہٰ، جانیو غزالیو سادیو رضا گویت سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے تمام حضرات یہ ترانہ جھوم جھوم کر آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار گوہربار میں پڑھیں، چونکہ یہ میدان حشر میں یہی ترانہ ہوگا. سب سے اعلی اعلی
سب سے اعلی ہمارا نبی سب سے اعلی ہمارا نبی سب سے اپنے مولا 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 اپنے مولا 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 کا پیارا مولا کا پیارا ہمارا نبی اور دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا سب کہیے دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا عربی ڈھولا نہ کر اولا عربی ڈھولا نہ کر اولا آئو بشری پہن کے چولا یہ بھی اولا عربی ڈھولا سبحان اللہ ذرا زور نال سبحان اللہ اس صورت نو میں جانا تھا سب بڑیا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے میرے علی کتھے تیری علی کتھے میرے علی بولو میرے علی بولو میرے علی کتھے میرے علی کتھے میرے علی کتھے میرے بولو میرے علی کتھے میرے علی کتھے تیری گلی کتھے میرے علی کتھے تیری گلی کتھے میرے علی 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 جتھے میرے علی اوتھے تیری سنا او کتھے میرے علی کتھے میرے علی میرے علی کتھے میرے علی نعرہ حاضری کتھے میرے علی کتھے تیری سنا سلام زبا نعت مصطفیٰ کے لیے نعرہ بدرالدین بدر صاحب کہاں سے لاؤں کہاں سے لاؤں زبا نعت مصطفیٰ کے لیے کہاں
بنات مصطفیٰ کے لیے یہ کام وہ ہے جو مخصوص ہے خدا کے لیے یہ کام وہ ہے جو مخصوص ہے خدا کے لیے کتنے میرے علی کتنے تیری ثنا کتنے میرے علی کتنے تیری ثنا کتنے میرے علی کتنے میرے علی کتنے میرے علی میرے علی ہے حب نبی میرے علی ہے حب نبی حب نبی ہے میرے علی لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی فرق نہیں ماں بہن کیا کتنے میرے علی کتنے تیری ثنا او مشتاق بلکہ مشتاق کتنے جا چڑیا سب سے اعلیٰ نبی سب سے کیونکہ مدینے کو جانے کے دن آ گئے ہیں مدینے کو جانے کے دن آ گئے ہیں مدینے کو جانے کے مدینے کو جانے کے دن آ گئے ہیں نبی کو منانے کے دن آ گئے ہیں نبی کو منانے کے دن آ گئے ہیں نبی کو منانے کے اور شیر ملاحظہ فرمائے اکڑ کر جہاں میں بہت دن گزارے اکڑ کر جہاں میں بہت دن گزارے سروں کو جھکانے کے دن آ گئے ہیں سروں کو جھکانے کے دن اور حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے او جانے والے میزا بے رحمت بھی اشارے سے میزا بے رحمت بھی بولا یہ توجہ ذرا فرمائے اشارے سے میزا بے رحمت بھی بولا چلو جانے کے دن آ گئے ہیں کیونکہ سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ اور کیا خبر کتنے خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے حدیث پاک کا ترجمہ ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ یعطی واللہ یعطی وانما انا قاسم سبحان اللہ اللہ
مجھے دیتا ہے سرکار فرما رہے ہیں اللہ مجھے دیتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے او دینے والا ہے سچا کہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی وہ حبیب حق آپ کی سبحان اللہ کی ذرا گن جائیں گے وہ حبیب حق وہ شہ ملک وہ براق لے گیا بے دھڑک وہ حبیب حق وہ شہ ملک وہ براق لے گیا بے دھڑک طبقے زمین پر کے فلک طبقے زمین پر کے فلک گئے پاؤں نیچے سے پل سرک لٹ ظلم جب کے کہیں لٹ تو جہان سارا گیا مہک ہوئی مشکل بلبل اس قدر تو یہ گنچے بولے چٹک چٹک سب سے اعلی ہمارا نبی سب سے اور اس نعت کا مقطع نعت بڑی طویل ہے اس کے لیے پونے دو گھنٹے درکار الحمدللہ ثم الحمدللہ میں اس نعت کے مقطع سے پہلے اس محفل کے تمام میزبانوں کو مبارک دیتا ہوں کہ سرزمین گوجرا میں آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ عزت پناہ میں جو درود و سلام کے گجرے پیش کرتے ہو میرا خیال ہے کہ یہ ہمارے لیے توشہ آخرت ہوگا اور مجھے قبلہ حافظ محمد اسماعیل صاحب مرحوم علیہ رحمت کا وہ منظر یاد آ رہا ہے کہ خطیب پاکستان حضرت علامہ مولانا صوفی غلام حسین رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ فرمایا تھا کہ یہ وہ حافظ صاحب ہیں جو پاکستان بننے سے پہلے نعت خوانی کیا کرتے میں تحسین پیش کرتا ہوں ان کے صاحبزادہ خان کو کہ وہ اپنے ابا حضور کی سنت نعت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کو برپا کروائے گئے اب تر اس کی اس نعت کا مقطع سماعت فرمائیں اور میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی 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 غمزدوں کو رضا غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے
واللہ غمزدوں کو رضا مویدہ دیجے کے ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے سب سے